अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत हव्वा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अम्मी और अब्बू तक, हज़रत अब्दुल्ला और हज़रत आमना तक पूरा सिलसिला दोनों तरफ वाला ये पाक है, मुक़द्दस है, जन्नती है। माँ की तरफ से भी जो नसब है और बाप की तरफ से भी जो नसब है, ये दोनों पाक भी हैं, जन्नती भी हैं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो परदादा हैं उनका असल नाम था अम्र उनका असल नाम था। लेकिन अब जो हम पढ़ते सुनते लिखते हैं वो है हाशिम। हाशिम ये उनका सिफती लक़ब था, लेकिन गालिब आ गया। असल नाम जो था वो पसे पर्दा चला गया। असल नाम अम्र था, हाशिम उनका सिफती लक़ब था। हाशिम इस्म फ़ाइल है हशम का। हशम का माना होता है रोटी के टुकड़े करके शोरबे के अंदर उसको भगो करके, जिसको हम सरीद चूरी कहते हैं, वो बना करके खाना खिलाना। तो इस तरीके से हज़रत हाशिम इतना सखी थे कि ऊँट ज़बह करके उसके गोश्त की शोरबा बना के, सरीद बना के, चूरी बना के लोगों को खिलाया करते। और ख़ुसूसन हज के मौके पर जो लोग काबतुल्लाह की ज़ियारत के लिए दुनिया के जिस कोने से आते, उनके लिए बहुत ज़्यादा सखावत किया। ये उनका चूरी खिलाना लोगों को इतना पसंद आया, इतना गालिब हुआ कि उनका नाम ही हाशिम पड़ा। तो अब उनको हाशिम के नाम से ही पुकारा जाता है। इन्हीं ने हज़रत हाशिम ने मक्का मुकरमा में, उस वक़्त जहलियत का दौर था, हर तरफ बद अमनी थी, खून रेज़ी थी, न किसी की जान महफूज थी, न किसी का माल महफूज था, न किसी की इज़्ज़त महफूज थी। लेकिन इन्होंने उस वक़्त ये रूटीन शुरू की थी मक्का वालों के लिए कि एक सफ़र ये सर्दी में करते जो कि यमन की तरफ होता था, और दूसरा सफ़र ये गर्मियों में करते जो कि शाम की तरफ होता था। और ये दोनों सफ़र तिजारती होते थे। इधर से माल तिजारत लेते बेचते चले गए, उधर से माल तिजारत वहाँ से ले कर के फिर बेचते ख़रीदते मक्का मुकरमा तक चले। तो सर्दियों में एक सफ़र किया करते थे यमन और हबशा की तरफ। हबशे का जो बादशाह होता है उसको अमूमी तौर पर हबशे का जो बादशाह नज्जाशी कहते उसको। इस तरीके से हर मुल्क के बादशाह का कोई न कोई लक़ब होता था। तो नज्जाशी शाह हबशा जो था उनके साथ इनकी बहुत ज़्यादा दोस्ती हो गई और वो इसका बड़ा इकराम करता, एज़ाज़ करता। ये जाते उनके लिए तोहफ़े तहफ़ गिफ्ट ले जाते, वापस आते तो वो इनको तोहफ़े तहफ़ गिफ्ट देता था। इस तरीके से गर्मियों में जब ये सफ़र करते थे, शाम का, गज़ा का, अनकरा, इन इलाक़ों में जाते थे, वहाँ का जो बादशाह था कैसर रूम, वो भी इनकी बड़ी एज़ाज़ व इकराम करता। उनके साथ भी यूँ इनका दोस्ती का ताल्लुक़ था। अब इन्होंने दोनों सफ़रों में आने जाने वाले रास्तों में जितने भी बड़े बड़े कबाइल आते थे, उनके सरदारों से मुआहदे कर लिए अमन के कि भी हमारे काफ़िले पर कोई डाका, कोई चोरी, कोई राहज़नी न करे, कोई हमला आवर न हो, हमारी जान को, माल को नुकसान न पहुंचाया जाए। तो दोनों तरफ मुआहदात में ये कामयाब हो। सारी दुनिया बद अमनी का शिकार थी, लेकिन कुरैश के दोनों सफ़र महफूज थे। मक्के वालों के दोनों सफ़र मामून थे, अमन में थे, कोई ख़तरा नहीं था। मुआहदात ऐसे हो गए थे। और कुछ निस्बत थी काबतुल्लाह की, और उसका बड़ा अमल दखल था इसमें, इस वजह से कि हाशिम काबतुल्लाह का मुतवल्ली है। लोग इनका बहुत इस वजह से भी इकराम व एज़ाज़ करते हैं, क्योंकि दुनिया के कोने कोने से लोगों ने काबतुल्लाह में आना होता था। ये जो अमन हुआ दोनों सफ़रों का,
اس کو اللہ تبارک و تعالی نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اہل مکہ پر، قریش پر احسان کے طور پر جتلوایا ہے، جو آخری سپارے میں چھوٹی سی صورت ہے سورہ قریش، اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ان کو یہ احسان جتلوایا ہے قریش کو کہ الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف، کہ جب ساری دنیا بھوک مرتی تھی، تمہارے تجارت کے سفر کامیاب اور محفوظ تھے، اللہ نے تمہیں کھانے کا انتظام کر دیا تمہارے لیے۔ جب ساری دنیا بد امنی کا شکار تھی، اللہ پاک نے تمہیں امن دیا۔ علماء نے اس سے یہ مسئلہ نکالا ہے کہ جو بھی وقت کی حکومت ہو، اس حکومت کے سب سے بنیادی کام دو ہونے چاہیے۔ نمبر ایک، لوگوں کو معاش اور روزگار دینا، اور نمبر دو، لوگوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت کرنا۔ یہ دو کام ہر حکومت کا بنیادی فرض ہے کہ جو بھی اس ملک کے باشندے ہیں ان میں سے ان کو روزگار دینا، ان کو معاش دینا، ملک کی معیشت کو مضبوط کرنا تاکہ لوگ معاشی طور پر مستحکم ہوں۔ کوئی بندہ بیچارہ رزق کے لیے در بدر کی ٹھوکریں نہ کھائے، رزق کے لیے ذلیل نہ ہوتا پھرے۔ یہ حکومت کا فرض ہے کہ وہ عوام الناس کے لیے رزق کا ایسے ذرائع پیدا کرے، معاش کے ایسے اسباب پیدا کرے کہ لوگ سکون کے ساتھ اپنے روزی کے معاملے میں مطمئن ہوں۔ اور نمبر دو، لوگ جو اس ملک کے باشندے ہیں ان کی جان کی حفاظت، ان کے مال کی حفاظت، ان کی عزت کی حفاظت، یہ حکومت کی ذمہ داری ہے اور یہ حکومت نے فری میں کرنا ہے۔ اس لیے یہاں احسان کے طور پر ان کو جتلایا گیا کہ تمہارے ان آباء و اجداد، یعنی شروع ہوا تھا حضرت ہاشم سے، اس کے بعد ان کے بیٹے بنے عبد المطلب، پھر ان کے بیٹے ہوئے عبداللہ، پھر ان کے بیٹے ہیں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ احسان جتلایا جا رہا ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سال عمر مکمل ہونے کے بعد اہل مکہ کو، کہ تم سمجھتے نہیں ہو ان کا احسان، کہ اللہ کا کتنا بڑا تم پر احسان ہے کہ اللہ نے تمہیں امن بھی دیا ہوا ہے اور اللہ نے تمہیں روزگار و معاش بھی دیا ہوا ہے۔ تو ان دونوں کے لیے یوں گویا کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ انتظام فرمایا۔ یہ جو ہاشم ہیں یہ سفر میں تھے، مدینہ طیبہ کے اندر تھے، تو وہاں انہوں نے ایک شادی کی، سلمہ نامی عورت سے لکھا ہے، اور وہ عورت بیوہ تھی، اس کے 2 بچے پہلے سے تھے۔ اس عورت سے شادی کی، کچھ دن مدینہ طیبہ میں رہے، اس کے بعد یہ وہاں سے آگے شام کی طرف، غزہ کی طرف، انقرہ کی طرف اسی تجارتی سفر میں چلے گئے قافلہ لے کر۔ اب وہ بیوی ان کی یہاں ہے مدینہ طیبہ اپنے ماں باپ کے پاس۔ اللہ کا کرنا یہ اسی سفر میں غزہ میں ہی فوت ہو گئے اور وہیں مدفون ہیں یہ ہاشم لوگ، آج بھی ان کی قبر وہاں ہے۔ یہ ادھر مدفون ہو گئے، ادھر پیچھے جو بیوی تھی اللہ نے اس کو بیٹا دیا، اس بیٹا وہاں بیٹا ہوا ان کا، تو قدرتی پیدائشی طور پر پیدا ہوتے ہی اس کے سر پر ایک بال سفید تھا، پیدائشی طور پر، تو اس کا نام رکھا شیبۃ الحمد۔ شیبہ کہتے ہیں سفید بالوں کو بڑھاپے میں، شیبۃ الحمد یہ اس کا نام رکھا اس بچے کا۔ کچھ سال گزرے تو ان کا خاندان پیچھے جو ہاشم کا تھا وہ تو مکے میں تھا، تو یہاں سے مطلب نامی وہ اس بچے کا چچا بنتا تھا، ہاشم کا بھائی بنتا تھا، وہ یہاں سے گیا کہ میں اپنے بھتیجے کو مل بھی آؤں اور وہاں سے اس کو لے بھی آؤں، وہ یتیم ہو گیا ہے مدینہ طیبہ میں، عورت تو بیوہ ہوگی دوبارہ، وہ تو پھر اپنے خاندان میں۔ تو یہ گئے وہاں سے اس بچے کو ساتھ لیا، یتیم کو، اپنے بھتیجے کو، مکہ مکرمہ کی طرف آ گئے۔ اب جب کسی نے پوچھا کہ یہ کون ہے تیرے ساتھ اونٹ پر، دوسرا جو بچہ تو نے بٹھایا ہوا ہے، تو اس نے کہہ دیا کہ یہ میرا غلام ہے۔ غلام کو عربی میں عبد کہتے ہیں، ان کا اپنا نام مطلب تھا، اس بچے کو اپنا عبد بتلا دیا غلام، تو اب اس بچے کا نام پڑ گیا عبد المطلب۔
حالانکہ اصل میں اس کا نام کیا تھا رکھا ہوا؟ شیبۃ الحم، لیکن اب اس کا نام بن گیا عبد المطلب، مطلب کا غلام، چونکہ مطلب ان کو لے کے آ رہے تھے چچا، اور اس نے کہہ دیا کہ یہ میرا غلام ہے، تو اس بنا پر اس کا نام بن گیا عبد المطلب۔ اور یہ عبد المطلب ہیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا یہ ہیں۔ عجیب سی بات ہے، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر اپنے معصوم دودھ پیتے بچے اور اپنی بیوی کو جنگل بیابان بواد غیر ذی زرع میں چھوڑا تھا، جہاں آج مکہ شہر ہے، جہاں آج آب زمزم کا کنواں ہے، جہاں چھوڑا تھا جس وقت وہاں کوئی آبادی کا نام و نشان بالکل نہیں تھا۔ وہ واقعہ آپ نے کئی دفعہ پڑھا سنا ہے۔ تو وہاں اس پانی کا چشمہ آب زمزم کا نکلنے کے بعد وہاں یمن کا ایک قبیلہ جرہم آ کر کے آباد ہو گیا تھا، پانی کی نسبت سے۔ پانی ہر چیز کی زندگی ہے، پانی سے ہر چیز کے اللہ پاک نے، پانی جہاں ہو وہاں آبادی ہو جاتی ہے۔ تو اس قبیلے میں پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی بھی ہوئی، ایک ہوئی وہ طلاق ہوگی، پھر دوسری ہوئی، تو بہرحال وہاں پھر شہر بن گیا۔ اب ایک طرف وہ خاندان اسماعیل وہاں پھیلا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہے، اور ایک طرف وہ یمن کے آئے ہوئے قبیلہ جرہم کے لوگ، ان کا خاندان پھیلا۔ کچھ عرصہ تو اتفاق و اتحاد چلتا رہا، لیکن کچھ عرصے کے بعد آپس میں اختلافات شروع ہوئے۔ ان اختلافات کے اندر پھر لڑائیاں، پھر فلاں، عرب کا یہ شیوا تھا۔ نتیجہ یہ کہ پہلے تو اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کو جرہم والوں نے مکہ سے نکال دیا تھا، یہ قرب و جوار میں آباد ہو گئے تھے، مکہ میں ان کو نہیں رہنے دیا تھا، وہ غالب آ گئے۔ لیکن بعد میں جس وقت ان کا ظلم بڑھا جرہم والوں کا، تو قرب و جوار والے جو عرب قبائل تھے انہوں نے ان پر حملہ کیا، اور ان کے حملہ کرنے سے یہ جرہم والے مکہ چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ لیکن انہوں نے ایک سازش کی جاتے ہوئے کہ جتنا ان کا مال و دولت اس وقت سونا چاندی میں ہوا کرتا تھا، اس کو اکٹھا کیا، آب زمزم والے کنویں میں ڈالا، اور اوپر سے کنویں کو ایسے بند کیا کہ کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ کنواں تھا کہاں۔ بالکل زمین کو ایسی شکل بنا دی کسی کو پتہ نہ چلے۔ اس زمانے سے لے کر کے حضرت عبد المطلب کے زمانے تک یہ آب زمزم کا کنواں بالکل بند رہا، اور بڑا لمبا عرصہ ہے یہ ہزاروں سال بنتے ہیں، سینکڑوں سال بنتے ہیں۔ اسماعیل علیہ السلام کے بعد کے زمانے سے لے کر کے یہ حضرت عبد المطلب کے زمانے تک یہ کنواں بالکل بند رہا، کوئی نام و نشان بھی نہیں ہے۔ اللہ پاک نے کچھ رویائے صالحہ حضرت عبد المطلب کو ایسی دکھائیں جس سے پتہ چلا کہ ان کے ذہن میں یہ ڈالا کہ وہ جو آب زمزم کا کنواں ہم سنتے ہیں وہ یہاں ہے، تو میں اس کو کیوں نہ کھودوں، اس کو تلاش کروں۔ انہوں نے وہ کنواں کھودا اور ساتھ یہ منت مان لی کہ اے اللہ، اگر تو مجھے 10 بیٹے دے اور یہ کنویں والی نعمت مجھے دے دے تو میں ایک بیٹا تیرے نام پہ ذبح کروں۔ حرم یہ چلتا تھا، جیسے ہم جانور ذبح کرتے ہیں اللہ کے نام پر، وہ اولاد کے ذبح کرنے کا کہ میں تیرے نام پہ ایک بیٹا ذبح کروں گا، مجھے تو 10 بیٹے دے۔ ایک شرط یہ ہے، دوسری شرط یہ ہے منت کی کہ وہ آب زمزم کا کنواں مجھے مل جائے۔ خیر وہ آب زمزم کا کنواں مل گیا، اس کو کھودا، یہاں کھودا وہاں کھودا، کچھ اللہ نے لکھا ہے حدیث کی کتاب میں، سیرت کتاب میں، کہ رویا صالحہ سے اللہ نے کچھ علامتیں بتلائیں کہ یہاں یہاں ہے، یہاں کھودو۔ بہرحال وہ کنواں مل گیا، 10 بیٹے بھی اللہ نے دے دیے۔ تو اب جس وقت 10 بیٹے مل گئے تو ایک موقع ایسا آیا کہ انہوں نے اپنی منت یاد آئی، تو انہوں نے اپنے بیٹوں میں قرہ اندازی کی، مشورہ کیا کہ میں نے ایک بیٹا اللہ کے نام پہ ذبح کرنا ہے، ان 10 میں سے کس کو ذبح کروں؟ تو قرہ ڈالا گیا، تو 3 دفعہ قرہ ڈالا گیا، تینوں دفعہ نام عبداللہ کا نکلا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے والد، تینوں دفعہ انہی کا نام نکلا۔ لیکن وہ حسین بھی تھے، جمیل بھی تھے، آخر نور نبوت ان کی پیشانی میں تھا، پیارے بھی تھے۔ تو لوگوں کے مشورے سے بھی یہ بھی بیٹا ذبح کرنے کے بجائے اس کی جگہ تم اور کوئی مال صدقہ کرو،
तो उन्होंने फिर इसके लिए ऊँटों का सिलसिला शुरू किया कि भी चलो बेटे के बजाय 10 ऊँट, फिर वो कबूल न हुए, फिर 20 ऊँट, 30 ऊँट, यूँ बढ़ाते हत्ता कि जब 100 ऊँट एक तरफ और एक तरफ बेटा, अब कुर्रा डाला तो कुर्रा ऊँटों का निकला। इसी से फिर ये मसला भी है आज भी कि अगर खुदा न खास्ता कोई बंदा किसी बंदे को जानबूझ कर कत्ल कर देता है तो उसकी दियत 100 ऊँट है, क्योंकि उस वक़्त भी कुर्रे में एक इंसान के बदले में 100 ऊँट की अल्लाह पाक ने कुर्रा ऊँटों का निकलवाया। तो फिर हज़रत अब्दुल्ला गोया के बच गए और ऊँट ज़बा कर दिए गए उनके एवज़ में। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई दफ़ा फरमाते थे अना इब्न ज़बीहैन, कि मैं 2 ज़बीहों का बेटा हूँ। एक मेरा जिस ख़ानदान नस्ल पुश्त से मैं हूँ हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम है, जिनकी गर्दन पे बाप ने खुद छुरी अल्लाह के हुक्म से रख दी थी, लेकिन अल्लाह ने उनको बचा लिया, उनकी जगह पर दुम्बा ज़बा हो गया, जन्नत से लाया हुआ। तो इस्माइल मेरी वालिद हैं, मेरे दादा परदादा मेरी पुश्त में, मैं उनके पुश्त से हूँ, तो वो भी ज़बीहुल्लाह, और मेरा अब्बू अब्दुल्ला ये भी ज़बीहुल्लाह, कि इनके बदले भी अल्लाह ने 100 ऊँट कबूल करके मेरे अब्बू को बचा लिया, जैसे वहाँ दुम्बा कबूल करके अल्लाह ने इस्माइल अलैहिस्सलाम को बचा लिया। तो मैं अना इब्न ज़बीहैन, मैं 2 ज़बीहों का बेटा हूँ। तो यूँ गोया कि ये आब ज़मज़म का कुआँ फिर इनके दौर में यूँ खुला, और इससे एक तो ये बरकत इनको नसीब हुई आब ज़मज़म वाली, और दूसरा ये कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब पैदाइश हुई है उस पैदाइश से 50 या 55 दिन पहले, 50 या 55 दिन पहले हबशा के एक बादशाह ने, अबरहा बादशाह ने काबतुल्लाह को गिराने के लिए हाथियों के साथ लश्कर लेके आया था कि मैं काबतुल्लाह को, मुसलमानों के किबले को दुनिया से मिटा दूँ। उसका एक लंबा पसे मंज़र है कि उसने जब देखा कि लोग दुनिया से मुसलमानों के काबा, वहाँ जो काबतुल्लाह था अरब का, उसके लिए आते हैं, उसने अपने इलाके में जाके एक बड़ी खूबसूरत इमारत बनाई, सोने चांदी जवाहरात से उसको बड़ा मुज़य्यन किया, खूबसूरत किया। फिर लोगों को दावत देने लगा कि उस काबे में जाने की ज़रूरत नहीं है, ये देखो हमने काबा यहाँ बना दिया है, तुम इसका तवाफ़ किया करो, इस पर नमाजें, इस पर मनते, जो भी करना है यहाँ किया करो तुम अपने मजहबी मामलात। लेकिन वहाँ मुख्तलिफ रिवायतों में लिखा है, एक तो ये कि किसी ने उसकी बेतौकीरी कर दी, उसमें पेशाब कर दिया नफ़रत दिलाने के लिए, और इसके अलावा कुछ और वाक़यात भी लिखे हैं। बहरहाल जब उसको गुस्सा आया कि अच्छा हमारे काबे को ये बर्दाश्त नहीं कर रहे, तो उसने फिर हाथियों के साथ लश्कर ले करके बहुत बड़ा रवाना हुआ कि मैं जा कर के मुसलमानों के किबले को गिरा देता। मक्का के करीब आकर के उसने पड़ाव डाला कि भी आखिरी पड़ाव है, अब मक्के वालों को इत्तला करनी है, लड़ना है तो लड़ लो, मुकाबला करना है तो मुकाबला कर लो, हम आ गए हैं, हमने तुम्हारे काबे को गिरा देना है। उस वक़्त इधर अब्दुल मुत्तलिब जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हैं, ये वाली मुतवल्ली थे काबा के, वाली काबा थे, गोया मक्का के वाली बड़े सरदार थे, काबा के मुतवल्ली थे। इनको इत्तला मिली कि उन्होंने तेरे 200 ऊँट जो वहाँ करीब में चल रहे थे चरागाह में, वो 200 ऊँट भी उन्होंने कब्ज़ा कर लिया है हबशे के बादशाह ने, अबरहा ने, और साथ ये कि वो लश्कर लेके आया है, वहाँ पड़ाव किया हुआ है, और उसके बाद वहाँ पड़ाव के बाद अगला नंबर काबा पर हमला है। तो अब ये चंद और रुअसा को लेकर के हज़रत अब्दुल मुत्तलिब उसके पास गए। अब उसने समझा कि आ रहे हैं, मेरी शराइत मानेंगे या मेरी मिन्नत समाजत करेंगे काबतुल्लाह को बचाने के लिए, या मुमकिन है मेरे मुकाबले में जंग की धमकी दें। जब मुलाकात हुई तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने काबा के बारे में कोई बात ना की, सिर्फ अपने ऊँटों की बात की कि मेरे ऊँट तुम्हारे बंधु ने 200 ऊँट मेरा कब्ज़ा किया है, पकड़ लिया है, मेरे ऊँट वापस करो। उसने कहा ये तो कोई बात ही नहीं है, हम ऊँट हमारा मकसद ही नहीं है, ये ले जाओ अपने ऊँट। लेकिन वो पूछने लगा कि तू काबे का मुतवल्ली है, हम काबा गिराने के लिए आए हैं, तूने उसके बारे में कोई बात ही नहीं की। उसने कहा वो इसलिए नहीं की कि उसका रखवाला मौजूद है, उसका रखवाला, उसकी हिफाजत करने वाली ज़ात जिसका वो काबा है वो जानता है, वो हिफाजत भी कर सकता है, हमें यकीन है, इसलिए हमें उसके बारे में फ़िक्रमंद होने की कोई ज़रूरत नहीं है, अल्लाह उसकी खुद हिफाजत करेगा। ये वापस चले आए। अब उन्होंने वहाँ सुबह को तैयारी की कि अब ये हाथियों का लश्कर है, अब ले कर के चलो और जाकर काबा गिराते हैं।
اب وہ جس وقت ہاتھیوں کو چلانے لگیں اور جس طرف بھی چلائیں ہاتھی چلنے لگ جائیں، ادھر منہ کرنے کے لیے کہیں تو ایک ہاتھی بھی ایک قدم آگے نہ بڑھے۔ کوئی بیٹھا ہے تو اٹھنے کا نام نہیں لیتا، کھڑا ہے تو چلنے کا نام نہیں لیتا۔ ادھر مکے کی طرف کوئی ہاتھی بھی چلنے کو تیار نہ ہوا، جتنا بھی زور لگایا۔ پھر اللہ پاک کا کرنا یہ ہوا کہ سمندر کی طرف سے چھوٹی چھوٹی چڑیوں کا غول، جیسے اکٹھے چڑیاں اڑتی ہیں، وہ اٹھیں اور جب نظر آئی چڑیاں آ رہی ہیں تو ہر ایک چڑیا کے پاس دو پتھر تھے، ایک پاؤں میں اور ایک چونچ میں۔ وہ لشکر کے اوپر آ کے وہ پتھر چھوڑتی تو وہ ایسے لگتا کہ جس کے سر پہ لگتا تو پورے وجود کو چیر کے نیچے نکل جاتا، ہاتھی کو لگتا تو یوں پورے وجود کو چیر کے نیچے نکل جاتا۔ حالانکہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں اور چڑیوں نے صرف چھوڑی ہیں، انہوں نے پیچھے سے کوئی بارود سے کوئی پریشر تو نہیں دیا، صرف چھوڑی ہیں۔ لیکن اللہ کا کرنا یہ تھا کہ جس چیز کو بھی وہ پتھر لگتا وہ پورا وجود اس کا ایسے گلنے لگ جاتا، جیسے آج کل کا شوگر والا مرنے لگ جاتا ہے، اس سے بھی زیادہ ان کا وجود ہو جاتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یوں گویا کہ کعبۃ اللہ کی حفاظت کی اپنی قدرت کاملہ سے، اور اس کو بھی علماء نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی، آپ کی آمد کی برکتوں میں شمار کیا ہے کہ چند دن کے بعد چونکہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت، آپ کی پیدائش ہونے والی ہے، اس سے 50 دن پہلے ہیں یا 55 دن پہلے ہیں یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ تو گویا یہ بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات میں سے ہے۔ تو میں نے آپ کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا مزید کچھ پس منظر پیش کیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے زمانے کے قریب کی برکات کا، آب زمزم کے کنویں کا کھل جانا، اور اسی طریقے سے ہاتھیوں کے لشکر سے، ابرہہ کے لشکر سے کعبۃ اللہ کی حفاظت کا ہو جانا، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات میں سے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی انشاءاللہ ابھی چند دنوں میں اسی کا تذکرہ چلتا رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کامل عشق